बाहर इज्तिमा से पहले का सफ़र आपने देख लिया। अब हम गिलेंडे के अंदर दाखिल हो रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत जो इन्होंने बनाया हुआ है। आहलम व सालम व मरहबा 40वां इज्तिमा मजलिस अंसारुल्लाह सालाना इज्तिमा, फिर जर्मन में लिखा है। फिर बाकी ये इंतज़ाम आपने देखा। एंटर होते ही सामने ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट के लिए बॉक्स रखा गया है, जिसमें दोस्त अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो डोनेशन है वो डाल रहे हैं। ये हमारे साथ 3 दोस्त फ्रैंकफर्ट के इस वक्त खड़े हैं अपने दो हल्के के यहाँ थे। सिर्फ आप ये बताएं, आप एंटर हुए हैं, आपको कैसा लगा ये सिक्योरिटी का निज़ाम और जो वेलकम या ये जो है इज्तिमा पे 1.5 साल के बाद? अल्हम्दुलिल्लाह जी, किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं हुई और बड़े आसानी दे नाल असी अंदर दाखिल हो गए हैं और अल्लाह ताला इज्तिमा नूं बरकत करे सारे वास्ते। वेरी नाइस। आप भी कोई 2 लफ्ज़ बता दें। जो कहा वही मैं इसे सेकंड करता हूँ। अब इकट्ठे आए हैं एक गाड़ी पे, माशाल्लाह जी, ये बहुत ज़बरदस्त। इज्तिमा की एक बरकत ये है कि अक्सर दोस्त एक गाड़ी के ऊपर 3-3, 4-4 दोस्त इकट्ठे होके आए हैं। जैसा कि आपको इल्म है, पूरी दुनिया में पेट्रोल का खर्चा भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, तो इसलिए बेहतर है कि दोस्त जो मिल के हैं, इसमें बरकत भी है और इसके अंदर माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये देखें दोस्त और तशरीफ ला रहे हैं। तुसी भी थले करो ना, थोड़ा थले करके दसो केड़ी जगह तुम आए। माशाल्लाह, लो जी ये देखें डीबर जमात में आए हैं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। और अभी आप 2 दोस्त मिल के आए हैं? 5 दोस्त, ज़बरदस्त। ये एक बरकत है बहुत बड़ी। एक इसमें ये कहते हैं इत्तेफाक में बरकत होती है और इसमें कई फ़वाइद हैं। और अंसारुल्लाह खास पे आते गप्पे। और ये थोड़ा तारफ़ करा दें, तुसी दस दें अपना। मैं मजलिस एपर्ट थाउजेंड ना सर म्यूस्टर तो नाम जियाउल्ला चट्ठा साहब। तुसी अपना नाम नहीं दसिया ना? वेरी गुड जी, बहुत अच्छा जी। चलें जी, इंशाल्लाह ताला मुलाकात रहेगी। ये तमाम दुनिया के जो दोस्त हैं वो इस हाल को अच्छी तरह जानते हैं। यहाँ पे जिस वक्त जलसा हुआ करता था तो बेशुमार 30-40 हज़ार की खिलकत। अब इज्तिमा है 1.5 साल का। अब देखते हैं पूरा इंतज़ाम इन्होंने इस हाल के अंदर किया होगा। दोस्त आहिस्ता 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 आ रहे हैं। मौसम, इस मौसम में पहली दफ़ा इज्तिमा हो रहा है। सुबह नवंबर की आज 6 तारीख है। तो ये हाल में जाने से पहले दोस्त सब जो भी पहुंच रहे हैं, ये चाय के लिए, गरम गरम चाय के लिए जहां जा रहे हैं। इंशाल्लाह ताला पहले हम चाय पियेंगे और फिर बाकी की कार्रवाई में जाके शामिल होंगे। बहुत अरसा के बाद आप इस तरह के नज़ारे देख रहे हैं। एक बड़े हाल के अंदर एक साइड पे ये नाश्ते का फिर खाने का इंतज़ाम किया गया है। उस साइड पे आप स्क्रीन देख रहे हैं बड़ी, और इस साइड पे जब हम उधर जाएंगे तो फिर वहाँ पे बाकी इज्तिमा का प्रोग्राम पैरल चलेगा। सर्दी का भी बेहतरीन जो है तोड़ निकालेंगे। तो देख सकते हैं आप किस तरह दोस्त लाइन में लग के चाय ले रहे हैं। और बाहर सर्दी है और ये जर्मनी भर से जो दोस्त इस वक्त तशरीफ ला चुके हैं और बाकी जो इधर दोस्त हैं वो ड्यूटी या खिदमत की तौफीक भी पा रहे हैं। गरम गरम चाय भी है और साथ में कुछ मेज़ों पर नाश्ते का भी इंतज़ाम है। ये वो नज़ारा है जो आप दुनिया में कहीं और नहीं देख सकते। ये आप जैसा देख रहे हैं, हमारा इस वक्त नाश्ते के बाद जो दोस्त तशरीफ़ ला रहे हैं, जैसे जैसे वो चाय गरम गरम पीने के बाद जाके शामिल होंगे। इस वक्त हमारे साथ एक दोस्त हैं, वो अपना तारुफ भी करवाएंगे। थोड़ा आपने बता दें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राना आमिर है और मैं यूके से आया हूँ। यूके से आए हैं? माशाल्लाह जी, क्या बात है, मेहमान हुए फिर। माशाल्लाह बहुत अच्छा इंतज़ाम है और अभी दोस्त आ रहे हैं, अभी हम चाय पी रहे हैं। और अंसारुल्लाह की जो इज्तिमात जर्मनी में भी आपने देखे, वहाँ अपने लंदन यूके वाला भी अटेंड किया होगा। हाँ जी, तो उसमें अभी हुआ है ना? हाँ जी, हाँ जी। तो वो जो बरकत है वो सारी दुनिया एक बन चुकी है। हाँ जी, बस ये तो बस जमात का फजल है, खलीफा वक़्त की दुआएं हैं और हज़रत मसीह मौत का ये पौधा लगाया हुआ है जो दिन रात बढ़ रहा है और खुदा ताला के बड़े फजल हो रहे हैं। ये महज हज़रत मसीह मौत की दुआएं हैं और खलीफा वक़्त की दुआएं हैं और अल्लाह मियाँ का फजल है। ये नज़र आ रहे हैं, बहुत अच्छा इंतज़ाम है माशाल्लाह। जर्मनी जमात में बहुत अच्छा इंतज़ाम है माशाल्लाह जी। आपको यहाँ आना मुबारक हो। हमारे ये दोस्त देखें और साइडों पे भी बहुत दूर दूर से आए हैं। थोड़ा आप बता दें कहाँ से आप तशरीफ़? जी, राना ताहिर मेरा नाम है जी। मैं जमात ट्रेबोर से आया हूँ। ट्रीबोर्ग से? ट्रेबोर। अच्छा। ट्रेबोर नहीं, ट्रेबोर। ट्रेबोर्ग, अच्छा ठीक है। अच्छा, वहाँ से आया हूँ। चलें, बहुत शुक्रिया। बाकी जैसे आप देखेंगे अभी आहिस्ता आहिस्ता हाज़िरी बढ़ती जाएगी। दोस्त चाय पीने के बाद अपने गाह पे, वो इज्तिमा गाह पे चले जाएंगे। बाकी इंशाल्लाह तब आपको वहाँ का नज़ारा दिखाएंगे। ले जी, इस वक्त अपना क्या कहते हैं,
پیٹ کی غذا بھوک ختم کرنے کے بعد اپنا روحانی بھوک یا روحانی غذا کا اب انتظام ادھر ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ دوست بیٹھے ہوئے ہیں ایک سائڈ پہ وہ چاہے تو جیسے جیسے لوگ آ رہے ہیں جیسے جیسے دوست آ رہے ہیں یہ سارا حال میں یہ سپورٹ کے لیے استعمال ہوگا. اور اب ہم چلتے ہیں اندر چل کے بیٹھتے ہیں کرسیوں پہ اور دیکھتے ہیں کہ پروگرام کہاں تک پہنچا ہوا ہے اور کیسے یہ دیکھیں کیسے بہترین انتظام کیا گیا ہے. کرسیاں لگائی گئیں. چلیں جی دوستو اندر ابھی پروگرام افتتاح شروع ہونے میں کچھ ٹائم تھا تو میں نے کہا اس سے پہلے میں آپ کو یہ والا دکھا دوں. جو بھی یہ والی بال کا انہوں نے نیٹ لگایا ہوا ہے اندر اور غالباً اس سائڈ پہ جو کرکٹ کا ہوگا وہ غالباً بعد میں یہ مختلف سٹالز جو لگے ہوئے ہیں وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں تاکہ وہ جو دوست آج شامل نہیں ہو سکے وہ سنڈے والے یہ دیکھ سکتے ہیں. النصرت یہ وہ ہے جس کے اندر جرمنی میں تدفین وغیرہ یا بچوں کو پڑھانے کا جو وہ سسٹم ہے. یہ دفتر ورزشی مقابلہ جات بنایا گیا ہے. یہاں پہ جو بھی مقابلے ورزشی ہوں گے وہاں ٹیمیں آ کے رابطہ کریں گی اور ان کو جو چیزیں چاہیے وہ یہ سارا نظام دیکھ سکتے ہیں. اس سے یہاں سے آغاز ہوا ہے اور اس سائڈ پہ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو بیل لگایا گیا اس کے اندر غالباً کرکٹ کے جو میچز ہیں وہ یہاں ہوں گے. اور اس سائڈ پہ اب آپ کو یہ والی بال جیسے میں نے آپ کو دکھایا ہے. اب آگے چلتے ہیں. یہ دوست کے اس جگہ پہ غالباً گرم چائے کا انتظام ہے. میں یہ دیکھیں جی یہ سارا رہائشی جو ہے آپ میرا نا تھوڑا سا میرا خیال ہے غالباً آپ تھوڑا سا بتا دیں شاید میرے پہ. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد الیاس. کون سی جماعت ہے؟ بشرا. آپ انچارج ہیں نا یہ استقبال. ٹھیک بہت اچھا. یہ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں سارا رہائش کا انتظام ہے. گدے بچھے ہوئے ہیں اور یہاں پہ جب سارے پروگرام ختم شام کو پھر لوگ جو انصاف بھائی ہیں وہ یہاں ریسٹ کریں گے. صبح وہاں تہجد کے لیے ان کو اٹھایا جائے گا. فجر کی نماز ہوگی اور باقی یہ سارے دوست ساتھ ڈیوٹی کے لیے. وہ امانات کا شعبہ کس جگہ پہ ہے؟ کیونکہ وہ کچھ رکھوانا ہے تو میں بہت شکریہ جی مہربانی. تھینک یو جی. مین جو اجتماع گاہ ہے اس کے باہر جو گاڑیاں پارک ہوئی ہیں سامنے ان کے پیچھے یہ دیکھیں اس کے بڑے اچھے بینر لگائے ہیں. سبحان اللہ ذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا المنقلبون. یہ نان تیرے اور تیرے ساتھ کے درویشوں کے لیے ہے. الہام حضرت مسیح مربیان عمراء اور عہدے داران نیک نمونہ بنے اور مسیح موت کی پاک تعلیم. اس طرح کے یہ کافی بینر شروع سے لگائے گئے ہیں. یہ وہ بڑا ہال ہے جو بیرونی آپ دیکھ رہے ہیں. یہاں سے سائڈ پہ یہ اندر جو ہے سائڈ پہ جو واش رومز وغیرہ اور رہائش کا اور امانات کا شعبہ استقبال و معلومات کا یہ اب اندر چڑھ کے دیکھتے ہیں. یہ آپ دیکھیں یہ استقبال و معلومات کا شعبہ ہے. اس سائڈ پہ انہوں نے جو کیا کہتے ہیں یہ فوری طبی امداد اور پھر یہ ہے وہ واش رومز وغیرہ. یہ دیکھیں یہ مین ہال کے اندر جب انٹر ہوئے بالکل ابھی معائنہ ہونے والا یعنی آغاز ہونے والا افتتاحی تقریب. اس طرح مختلف طرح کے اسٹال لگے ہوئے ہیں. کھانے پینے کا انتظام ہے. یہ ہر طرح کی چیز اویلیبل ہے انصار اللہ کے تحت. اور یہ جس کو کہتے ہیں کہ اور پھر اس سائڈ پہ بازار یہ دیکھیں سائن بھی لگا ہوا ہے. اوپر اس کے بینر بھی بڑے خوبصورت لگے ہوئے ہیں. یہ ہال کے اندر سارا انتظام کیا گیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہیومینٹی فرسٹ کا یہ ہے اسٹینڈ. سامنے رسیدیں بھی کاٹ رہے ہیں دوست. یہ ہیومینٹی فرسٹ. پھر اس طرح آگے چلتے جائیں. سپورٹ کا یہ گراؤنڈ ہے اور اس کے پیچھے دوسری گراؤنڈ. یہ دوست جوک در جوک تشریف لا رہے ہیں. یہ اندر سارا انتظام ہے بیٹھنے کا. اور اس سائڈ پہ آپ کو میں سامنے سے دکھاتا ہوں جو ابھی افتتاحی تقریب کے ساتھ پرچم کشائی کی تقریب ہوگی. اور یہاں پہ جو دوست کھڑے ہیں وہ ترانے والے کھڑے ہیں وہ سب دیکھیں. یہ جی اندر اجتماع گاہ کا اندر کا نظارہ ہے. یہ دوست آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح کرسیوں کے اوپر تشریف لا چکے ہیں. ابھی تھوڑی دیر کے بعد افتتاحی تقریب ہوگی. یہ سب دوست بڑے آرام سے انتظار کر رہے ہیں. جو مختلف ڈیسک بنائے گئے ہیں علمی مقابلہ جات کے لیے اردو تقریر. یہ اس جگہ پہ وہ سارا نظام ہے. خدا کے شیر کے ہاتھوں رکھی بنیاد ہے عہد جو باندھے وفا کے حسب روایت یہ دونوں میں جھنڈے جو لہرا دیے گئے ہیں جرمنی کا اور جماعت کا.
ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ اکبر. آمین. خلافت کی بڑھایا ہے قدم، نہ کبھی پیچھے ہٹیں گے چاہے نکلے اپنا دم. ہم غلام مصطفیٰ مہدی کے خدمت گار ہیں، مر مٹے جو دین کی خاطر ہم وہی انصار ہیں. انصار ہیں ہم وہی انصار ہیں، ہم وہی انصار ہیں، انصار ہیں، انصار ہیں، ہم وہی انصار ہیں. حافظ طارق چیمہ صاحب سے درخواست کرے گا کہ تلاوت قرآن کریم پیش کرے. حافظ طارق چیمہ صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور ہر جان یہ نظر رکھے کہ وہ کل کے لیے کیا آگے بھیج رہی ہے، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو. یقیناً اللہ اس سے جو تم کرتے ہو ہمیشہ باخبر رہتا ہے. ان محمدا عبدہ ورسولہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں اقرار کرتا ہوں کہ اسلام احمدیت کی مضبوطی اور اشاعت اور نظام خلافت کی حفاظت کے لیے انشاءاللہ آخر دم تک جد و جہد کرتا رہوں گا، اور اس کے لیے بڑی سے بڑی قربانی پیش کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہوں گا. نیز میں اپنی اولاد کو بھی ہمیشہ خلافت سے وابستہ رہنے کی تلقین کرتا رہوں گا. Ich glaube freilich, dass ich bis zum Ende meines Lebens